حمد اللہ تعالیٰ عبدًا وسعیز ودینا سنادی علیہ السلام والسلام والسلام على افضل الرسل محمد وعلیہ وسلم محمد وعلیہ وسلم فی حلوت السلام علیہ وسلم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد رسول اللہ والذین آمنوا وشهداء والقرآن والعلماء قال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كمنهم فليل مقتدي ومقتدي أو كما قال صلى الله عليه وسلم رسول الله النبي الكريم درود اللهم صل على محمد المعبد الجود والكرم منبع الحلم والحكم وعلي وسلم میرے واجب الاحترام دوستوں بزرگوں آپ کے اس علاقہ کو نجیب اللہ نے آج دوستوں کو آج بھی کشت کا سکتا تھا اور آج کی بابر حضرات اس کی بدولت آپ حضرات اپنے وقت کو زیادہ سے زیادہ مسجد میں گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس رات کے متعلق بے شمار اخبارات ہیں, کچھ اس کی فضائل میں ہیں, کچھ اس کی تنقید میں ہیں, کچھ کہہ رہے ہیں یہ رات بہت زیادہ ہے, کچھ کہہ رہے ہیں کہ اس رات کی ہوں گے ایسی کوئی حقیقت نہیں ہے. لیکن اللہ عالم کے سوا میرا موضوع جو بحث اس رات کی فضیلت کا ہونا یا نہ ہونا ہے, میرا جو مختصر مطلب یہ میرا وقت آگے ہے ان کا سوانہ کر رہا ہوں. مختصر سے وقت میں ایک بات آپ سے اس بات کا تعلق آپ کے آج کے سال سے متعلق عقیدت کہ ہر مسلمان جس کو اس بات کا علم ہوا کہ اس رات میں رزق تقسیم کیا جاتا ہے, کسی کو علم ہوا کہ اس رات میں گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, کسی کو علم ہوا کہ اس رات میں اولاد تقسیم کی جاتی ہے, کسی کو علم ہوا کہ اس رات میں سارے سال کا حساب و کتاب پیش کیا جاتا ہے, ہر ایک شخص کے پاس ایک الگ روایت الگ اصول موجود ہے اس رات کی فضیلت کے حوالے سے. لیکن ہر انسان اپنا فائدہ دیکھا, اسے نظر آیا حیثیت مسلمان کے آج کی رات اس کے لیے فائدہ مند ہے, تو اس نے اپنے وقت کو اپنی نیند کو آرام کو قربان کر کے مسجد میں اپنا ٹھکانہ کیا ہے کہ میری بخشش ہو جائے یا میرے اوپر رزق کے دروازے کھول دیا یا میرے لیے میرے ایک سال اولاد مہیا ہو جائے یا میرا حساب و کتاب جب بھی کہا جائے تو اس پر آخری مہر لگ رہی ہو تو آخری مہر میں یہی لفظ آئے کہ یہ اس وقت مسجد میں موجود ہے. یہی مقصد ہے. میں نے آپ سے پہلے کہا کہ میں نے فضائل میں نہیں جانا کیا کیا آپ نے فضائل دیں کہ نہیں, لیکن مقصود یہی ہے کہ میرا اور آپ کا اس مسجد میں اس وقت اکٹھا ہونا اور رات میں 10 بجے تو نماز کا وقت نہیں, کوئی اعلان نہیں کی گئی, کوئی اعلان نہیں کیا گیا اور آپ اس وقت رات کے اس حصے میں اگر مسجد میں بیٹھے اور آپ سے نہیں ہوں گے جو 12 بجے تک بیٹھے گی, کوئی 1 بجے تک بیٹھے گا, کوئی تہجد تک بیٹھے گا, کل کے دن میں آرام نہیں کرے گا, اپنے کل کے دن کو کل کے دن اس سے روزی کمانے جانا تھا اس وقت کو اس رات اس عظمت کی بدولت اپنے عقیدے کی بنیاد پر قربان کرے. یعنی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بخشش ایک ایسی چیز ہے, گناہوں سے معافی ایک ایسی چیز ہے, آخرت میں کامیابی ایک ایسی چیز ہے جس کے لیے میں اور آپ اپنا وقت دے سکتے ہیں, قربان کر سکتے ہیں,
بیوی بچوں سے خلاف کو برداشت کر سکتے ہیں، اپنے روزگار کا نقصان برداشت کر سکتے ہیں، لیکن آخرت کا نقصان برداشت نہیں کر سکتے. آخرت کی کامیابی میری اور آپ کی ضرورت ہے، میری اور آپ کی زندگی کا مقصد و مقصد کہ ہمیں آخرت کی کامیابی حاصل ہو جائے. دنیاوی مقاصد حاصل ہو یا نہ ہو، اس میں ہمیں فائدہ ہو یا اس کا نقصان برداشت کیا جاتا ہے، لیکن آخرت کا نقصان برداشت نہیں کیا جاتا. یہی وجہ ہے کہ میں اور آپ روایات کو سن کر یہاں پر آئے کھڑے ہیں اور اس التجا میں اپنے پروردگار سے ہمارے گناہوں کو معاف کر. اور اس ساری رات کی فضیلت منسوب کس چیز سے؟ منسوب کس چیز سے؟ بولیے نا زور سے، ذرا سوچ کس چیز سے منسوب؟ معراج. اسی لیے بولیے، یہ شب برات بولیے نا. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آج کی رات آزادی کی رات ہے، برات کی رات ہے؟ یہی وجہ ہے نا. بولیے نا، بتائیے مجھے کس لیے بیٹھے. خیر چلے، اس بحث کے لیے بحث کرنا میرا مقصود نہیں ہے. میرا مقصد ہے کہ میں نے آپ کو اپنی بات سنایا، باقی آپ کس سوچ پر ہیں، کس زندگی پر ہیں، وہ آپ جانے اور اپنا جانا جانے. لیکن یہاں بیٹھنا، اس بیٹھنے کے لیے جب نسبت تلاش کی جاتی ہے تو نسبت رسول کے بیان کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. روایت نقل کی جاتی ہے، چاہے ضعیف روایت نقل کی جاتی ہے، لیکن روایت نقل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کی جاتی ہے کہ آپ نے فرمایا یا آپ کی نسبت ہے اور آپ کی بدولت میں اور آپ اس مسجد میں بیٹھے ہیں اور اس وقت میں بیٹھے ہیں، بیوی بچوں سے خلاف میں بیٹھے ہیں، اپنے دین کے کاروبار کو کے نقصان کو برداشت کر کے بیٹھے ہیں، نیند قربان کر کے بیٹھے ہیں، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس رات میں اس لمحے کی نسبت ہے، ضعیف نسبت ہے، عام نسبت ہے، کمزور نسبت ہے، لیکن اس کمزور نسبت کے باوجود، ضعیف نسبت کے باوجود، ناتوان نسبت کے باوجود پتا کہ رسول اللہ سے اس رات کی نسبت ہے، لہذا میں نے اور آپ نے اپنے وقت کو رسول اللہ سے نسبت کی بنیاد پر قربان کیے، خرچ کیے، بیوی بچوں کا خلاف برداشت کیے کہ نسبت رسول اللہ سے، رسول اللہ کی نسبت کی بنیاد پر میں نے اور آپ نے اپنے وقت کو قربان کرتے ہوئے مسجد کو ٹھکانہ اختیار کیے، ساری رات آپ سر سجدے میں رکھ کر رب سے مناجات مانگیں گے، بجا کہے نسبت رسول ہے، آپ اور آپ مانگیں گے، بجا کہے نسبت رسول ہے، رزق مانگیں گے، بجا کہے نسبت رسول ہے، اور آپ کی بہتری مانگیں گے، بجا کہے نسبت رسول ہے، کاروبار کی ترقی مانگیں گے، بجا کہے نسبت رسول ہے، آخرت کی کامیابی مانگیں گے، بجا کہے نسبت رسول، آپ ساری ترقیاں مانگیں گے، بجا نسبت
اس چراغیوں اعتراض ہو سکتے ہیں، سوال ہو سکتے ہیں، دلائل پیش کیے جا سکتے ہیں، راوی کے متعلق ہونے پر اس کے متعلق ہونے پر سوال ہو سکتے ہیں، اس کے موضوع راوی اس کے موضوع پر من گھڑت پڑنے پر سوال ہو سکتے ہیں، آج کی رات کی فضیلت پر سوال ہو سکتے ہیں، آپ کے بیٹھنے پر سوال ہو سکتے ہیں، آپ کی عبادت پر سوال ہو سکتا ہے، اس عقیدے اور نظریے پر سوال ہو سکتا ہے، لیکن میں آپ سے سوال کرتا ہوں، بتلائیے کیا فاروق کے آدم اور صدیق کے اکبر کے گنبد خضرا میں موجود ہونے پر سوال ہو سکتا ہے؟ آپ بتلائیے کیا فاروق اور صدیق کی رسول اللہ سے نسبت پر سوال ہو سکتا ہے؟ کیا اس روایت پر دنیا کا کوئی شخص اعتراض کر سکتا ہے؟ کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ صدیق اور فاروق گنبد خضرا میں موجود نہیں ہے؟ کیا کوئی کہہ سکتا ہے آج دنیا کے بے شمار مسلمان جو گنبد خضرا کی زیارت کر چکے ہیں وہ یہ بتلاتی ہیں کہ جب گنبد خضرا پر پہنچا جاتا ہے تو پہلے رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضری دی جاتی ہے، پھر ابو بکر عمر کی بارگاہ میں حاضری دی جاتی ہے، سلام پیش کیا جاتا ہے، بتلایا جاتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم آپ کی نسبت کو تسلیم کرتے ہیں، آپ کی نسبت کو مانتے ہیں، آپ کے جادو کو مانتے ہیں، رسول اللہ سے آپ کی دوستی کو مانتے ہیں، آپ کی صحابیت کو مانتے ہیں، آپ کے امیر المومنین ہونے کو مانتے ہیں، آپ کی خلافت کو تسلیم کرتے ہیں، آپ کے امام کے اس والا مقام کو تسلیم کرتے ہیں، آپ کے رسول اللہ کے لیے قربانیوں کو تسلیم کرتے ہیں، آپ کے رسالت کے بلا ہمراہی کو تسلیم کرتے ہیں، رسالت بلا کے ساتھ آپ کے جادو اور صاف کو تسلیم کرتے ہیں، اس صاف صحبت باقی بمانی ہوگی